بسم الله الرحمن الرحيم. باب من دعا لصاحبه أن أكثر ماله وولده. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم يوما وما هو إلا أنا وأمي وأم حرام خالتي، إذا دخل علينا فقال لنا: ألا أصلي بكم وذاك في غير وقت صلاة؟ فقال رجل من القوم: فأين جعل أنس أنسى منه؟ فقال: جعله عن يمينه، ثم صلى بنا، ثم دخل لنا أهل البيت بكل خير من خير الدنيا والآخرة، إلى آخر الرواية. حضرت أنس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ دخلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما، کہ ایک دن ایک جگہ پر میں، میری والدہ اور میری خالہ ام حرام یہ جمع تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. فرمایا کہ کیا میں تمہارے ساتھ نماز نہ پڑھ لوں؟ یہ کسی نماز کا وقت نہیں تھا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل کی نماز پڑھوا دی. عام طور پہ نفل کی نماز مشروع نہیں ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند مواقع پہ پڑھی ہے، وہ تعلیم کے لیے، سمجھانے کے لیے. حاضرین میں سے ایک آدمی نے پوچھا، نماز پڑھاتے وقت حضرت انس کو کس طرف کھڑا کیا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت انس کو دائیں جانب کھڑا کیا اور دونوں عورتیں پیچھے کھڑی ہو گئیں. یعنی نماز کا جو طریقہ ہے، اگر مرد ایک سے زیادہ ہو تو پیچھے صف بن کے کھڑی ہو جاتی ہے، اگر صرف ایک مرد ہو یا لڑکا ہو تو اس کو دائیں طرف تھوڑا سا پیچھے کر کے کھڑا کر دیا جاتا ہے، اور خواتین پیچھے صف میں کھڑی ہو جاتی ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سب گھر والوں کے لیے دنیا اور آخرت کی ہر خیر کی دعا فرمائی. میری والدہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، انس آپ کا خادم ہے، اس کے لیے دعا فرما دیجئے. آپ نے اس وقت سب سے آخر میں میرے لیے ہر خیر کی دعا فرما دی، اور اس میں یہ بھی تھا کہ اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ، اے اللہ اس کا مال اور اس کی اولاد زیادہ کر دے، اور اس کے لیے برکت عطا فرمائیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کے گھر میں باجماعت نماز پڑھی ہے، اور حضرت انس کو اپنے دائیں طرف کھڑا کیا، اور دونوں عورتوں کو، یعنی حضرت انس کی والدہ صاحبہ اور ان کی خالہ کو، پیچھے کھڑا کیا. تو معلوم یہ ہوا، جو مقتدی ایک ہے تو اس کو دائیں طرف کھڑا کرنا چاہیے، اگرچہ وہ نابالغ لڑکا ہی کیوں نہ ہو. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نماز کی صفیں جب کھڑی کی جائیں تو عورتوں کا درجہ لڑکوں کے بعد ہوتا ہے، پہلے لڑکوں کی صف ہوگی اور اس کے بعد عورتوں کی صف ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اصحابہ ایک کتاب ہے صحابہ کرام کے حوالے سے، اس میں لکھا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے 100 سے زیادہ بچے تھے، اور مال کی کثرت کا یہ عالم تھا کہ باغ سال میں ایک مرتبہ پھل دیا کرتا ہے نا، ساری دنیا جانتی ہے کہ آم کا باغ ہے وہ ایک مرتبہ پھل دے گا، سیب کا باغ ہے وہ ایک مرتبہ پھل دے گا. ان کے باغات سال میں 2 مرتبہ پھل دیا کرتے تھے، اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا میں خاص میں سے ہیں. اور شروع اسلام کے اندر جب پردہ نہیں تھا تو اس طرح کے معاملات ہوتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفل نماز بھی پڑھا دیا کرتے تھے، کسی صحابی کے گھر جا کے وہاں پر بھی باجماعت نماز ادا کر دیا کرتے تھے. آپ اگر قبا سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آج آتے ہیں تو قبا سے مسجد نبوی کے راستے میں مسجد جمعہ آتی ہے، تو مسجد جمعہ یہ ایک جو سڑک کے پاس ہے، اس سے پہلے مسجد عتبان آتی ہے. یہ عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ نابینا صحابی تھے، تو آپ قبا تشریف لائے تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ میرے گھر میں بھی آ کے نماز پڑھا دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھی کیا مسئلہ ہے؟ تو کہا یا رسول اللہ، میں نابینا ہوں، مجھے نظر نہیں آتا، تو آپ فرما دیجئے تاکہ میں گھر میں ہی نماز پڑھ لیا کروں گا. تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، کہاں نماز پڑھنی ہے؟ انہوں نے دکھائی تو آپ نے وہاں نماز پڑھی.
ये जो आज हमने हदीस पढ़ी है ये अदबुल मुफ़रद की हदीस नंबर 88 थी। अल्लाह मुझे आपको हम सबको समझने के अमल करने की तौफीक अता फरमाए।